अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो हमने देखा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कैसे इन नौजवानों के दिलों को मजबूत किया, और उन्होंने क्या बोला बादशाह के दरबार में। उन्होंने ना सिर्फ सच बोला बल्कि एतराफ़ किया कि हमारा रब वो है जिसने आसमानों और ज़मीनों को पैदा किया और हम अल्लाह के अलावा किसी और को नहीं पुकारेंगे। उसके बाद क्या होता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, हाउलाई कौमुन इत्तखज़ू मिन दूनिही आलिहा। ये हमारी कौम, इन्होंने अल्लाह के अलावा किसी और को अपना माबूद बना लिया है। लौला यातून अलैहि बिसुल्तानिन बैयिन। फिर ये लोग कोई वाज़िह बात, कोई साफ दलील क्यों नहीं पेश करते। फमन अज़लमु मिमन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबा। और उससे बड़ा जालिम कौन होगा जिसने अल्लाह पर झूठा इल्ज़ाम लगाया। अब ये जो असहाबे कहफ है, जो नौजवान हैं, इन्होंने कहा कि हमारी कौम ने तो किसी और को अपना माबूद बनाया है, किसी और को अपना माबूद लिया है। तो फिर ये लोग कोई वाज़िह दलील, साफ दलील क्यों नहीं पेश करते जिससे ये साबित हो कि जिस रब की ये इबादत करते हैं वो सही है। और उससे बड़ा जालिम कौन हो सकता है कि जो अल्लाह ताला पर झूठा इल्ज़ाम लगाए। अल्लाह ताला पर झूठा इल्ज़ाम क्या होता है कि कोई इंसान अल्लाह को छोड़कर किसी और को अपना माबूद बनाता है, अल्लाह ताला के अलावा किसी और की पैरवी करता है, अल्लाह ताला के अलावा किसी और को अपना माबूद मानता है। उससे बड़ा जालिम कौन हो सकता है? कोई नहीं। बेशक जो इंसान ऐसा वाहियात काम करेगा उससे बड़ा जालिम कोई और हो ही नहीं सकता। फिर ये नौजवान क्या करते हैं, ये बादशाह को इस्लाम की तरफ यानी कि अल्लाह की तरफ दावत देते हैं और इसको कहते हैं कि एक अल्लाह की इबादत करो। इनको ये जो असहाबे कहफ है, इनको डराया जाता है, धमकाया जाता है, लेकिन बादशाह इनको मोहलत देता है। बादशाह इन पर नजर सानी करता है और वो कहता है क्या पता ये कुछ टाइम के बाद वापस अपने हमारे इस मजहब पे आ जाए। बादशाह की मोहलत इनके लिए रहमत साबित होती है। ये अल्लाह ताला को करना होता है। जब अल्लाह ताला अपने बंदों के लिए अच्छा करता है, अल्लाह ताला उनके लिए रास्ते खोल देता है। जब एक इंसान अल्लाह ताला की तरफ अपने आप को वक्फ करता है, अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते आसान करता है। बादशाह ने तो कबूल नहीं किया। इन्होंने क्या किया, ये लोग वहाँ से भाग गए और ये भाग गए। अल्लाह ताला ने इनको ये जो मोहलत दी, इनको मौका मिला भागने का। ये भाग गए वहाँ से, ये निकल गए और ये अपनी कौम से अलग हो गए। ऐसा करना जायज़ है। जब ऐसा कोई वक्त आएगा, मामला होगा कि आपको लगेगा आप फितने में मुब्तला होने वाले हैं, तो अपने मजहब को, अपने ईमान को बचाने के लिए फितनों से भागना वो दीनदारी है। क्योंकि हदीस में आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक वक्त आएगा जब मुसलमानों की जो सबसे बेहतरीन प्रॉपर्टी होगी, माल होगा, वो होगी बकरियाँ। और उन्हें वो खुले मैदानों में ले जाएंगे, पहाड़ों पे ले जाएंगे या जहाँ पे बारिश होगी वहाँ पे ले जाएंगे और वो अपने दीन को बचाने के लिए अपनी कौम से भाग जाएंगे और फितनों से बचने के लिए वो लोग वहाँ पे जाएंगे। तो ये सही बुखारी की हदीस है, हदीस नंबर 19 ये हदीस आपको मिलेगी। अगर हमारी लाइफ में ऐसा कोई मौका आता है कि जितना हो सके इंसान को अपने आप को फितनों से महफूज रखना है। हमारे हाथ में मोबाइल फ़ोन है, ये भी एक बहुत बड़ा फितना है, लेकिन अगर इसको अल्लाह की राह में आप इस्तेमाल करेंगे फिर ये आपके लिए रहमत बनेगी। अगर अल्लाह ने आपको कोई चीज़ अता की है, अगर उसके साथ हिदायत आपको है, तो वो आपके लिए बहुत बड़ी नेमत
ثابت ہوتی ہے. اگر وہ نہیں ہے تو وہ آپ کے لیے وہ پریشانی کا باعث بن سکتی ہے. پھر کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ ان کو کہتے ہیں وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهُ، اور جب تم الگ ہو گئے ان سے، اپنی قوم سے، اور ان سے جنہوں نے اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کی. فَأَوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ، تو تم کسی غار کی طرف چلے جاؤ یا کسی غار کے اندر جاؤ، اللہ تعالیٰ تم پر اپنی رحمت کو وسیع کرے گا. ینشر لکم ربکم من رحمتہ، اللہ تعالیٰ تم پر اپنی رحمت کو وسیع کرے گا. وَيُحَيِّ لَكُم مِّنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا، اور اللہ تعالیٰ جو تمہارا معاملہ ہے اس پر آسانی فرمائے گا، جو تمہارا کام ہے اس میں اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے گا. ایک تو اللہ تعالیٰ رحمت وسیع کرے گا تم پر، اور جو تمہارا کام ہے، جو تمہارا معاملہ ہے، اللہ تعالیٰ اس پر تمہارے لیے آسانی کرے گا، اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا. یہ تو ہے ہی. جب آپ قوم سے بھاگ گئے، آپ دین کو بچانے کے لیے بھاگ گئے، آپ نے اللہ کے علاوہ کسی اور کو نہیں مانا ہے، آپ نے اللہ کو معبود برحق مانا ہے، اللہ تعالیٰ خالق کائنات مالک ارض و سما ہے، آپ اس بات کو جان چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں تمہارے لیے اپنی رحمت کو وسیع کروں گا اور تمہارے معاملے میں تمہاری سہولت، آسانی عطا کروں گا انشاءاللہ. یہ تو ہوتا ہی ہے. اللہ تعالیٰ کی مدد، اللہ تعالیٰ کی نصرت ہوتی ہے ان کے ساتھ جو اللہ تعالیٰ کی دین پر ہوتے ہیں. ہاں، پریشانی ہوتی ہے، سختی ہوتی ہے، ان کو بھی جانا پڑا اپنے گھر کو، اپنے قوم کو چھوڑ کر، مگر اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر ہمارے لیے کچھ نہیں ہے. تو پھر ایسا ہوا تھا نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب نے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیر مبارکہ ہے آپ نے مطالعہ کیا ہوگا کہ جب وہ نکل گئے، وہ اور خلیفہ اول صدیق اکبر رضی اللہ عنہ، اور جب انہوں نے غار ثور میں پناہ لی تھی، انہوں نے غار ثور میں پناہ لی، تو پھر ابو بکر نے کیا کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ان کی نظر ہم پر پڑی، تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے ابو بکر، ان دو کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کا تیسرا ساتھی اللہ ہوتا ہے؟ یعنی کہ تم مت گھبراؤ، اللہ ہمارا ساتھی ہے، اللہ ہمارا مددگار ہے. یہ غار ثور کا واقعہ صحیح بخاری میں بھی ہے، حدیث نمبر 3653. تو وہاں بھی ایسا ہوا تھا. یہ ہر اس بندے کو کرنا ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں نکلتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے لیے اپنے آپ کو لگا دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کے کاموں کے لیے اپنے آپ کو صرف کرتا ہے، اپنا وقت اللہ تعالیٰ کو دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ان راستوں سے مدد کرے گا جن راستوں کا ہم نے کبھی سوچا نہیں ہوگا، جو اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ طلاق میں. لیکن انسان کو گھبرانا نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ میرا کوئی ساتھ نہیں دینے والا ہے، ایسا نہیں ہے کہ میرے ماں باپ، میرے بھائی بہن، میری بیوی، میرا شوہر، میرا بیٹا، میری بیٹی، میرا مال، مجھے سب کچھ اللہ کرنا ہوگا. نہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا. لیکن جب آپ اللہ تعالیٰ کی راہ کے لیے نکل پڑتے ہو، اللہ تعالیٰ ان راستوں سے تمہاری مدد کرے گا جن کے بارے میں آپ کو کوئی گمان نہیں ہوگا. تو ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے ان کی رہنمائی فرمائی. پھر ان کو غار کے اندر کیا ہوتا ہے وہ پھر انشاءاللہ اگلی بار اس کا ذکر ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن اور حدیث پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ سارے واقعات ہمارے لیے ہوتی ہے نصیحت. انسان کو نہیں گھبرانا ہے. کوئی بھی مصیبت، کوئی بھی پریشانی آئے گی، مگر اللہ تعالیٰ فرماتے قد افلح المؤمنون، اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو بہت بڑی کامیابی سے نوازا. تو امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ آیا ہوگا. یہ قرآن انشاءاللہ جب تک ختم نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم قرآن کو مکمل کریں انشاءاللہ. ہم قرآن کو سمجھ کے ساتھ پڑھیں اور اس کو اپنی لائف میں امپلیمنٹ کریں. تو میرے لیے دعا کریے، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.